मसीह यीशु की मोहब्बत में तमाम अब्राहम टीवी देखने वालों को ज़ुबैर पतरस की तरफ से इस्लाम। मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ खुदा के खादम पास्टर मैनुअल तबस्सुम साहब का कि आज खुदा के खादम ने ख़ास तौर पर ये मौका बख्शा ताकि हम सब मिलकर खुदा का कलाम सीख सके, सुन सके रोज़ों के मुतालिक, क्योंकि इन दिनों में खुदा के लोग जो हैं वो रोज़ा रख रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, गिरयाजारी कर रहे हैं खुदा की हुजूरी में। सो आज हम भी इस मज़मून पर बात करेंगे खुदा के कलाम में से। सो आज जो हमारा टॉपिक है, हमारा मज़मून है, हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे रोज़ा और दुआ की ताकत, कि रोज़ा और दुआ की ताकत क्या है, हमें क्यों रोज़ा रखना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो रोज़ा की मुखालफत करते हुए नजर आते हैं, या बहन भाई रोज़ा नहीं रखते हैं, लेकिन हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे कि हमें रोज़ा रखना किस कदर ज़रूरी है। सो आइए मेरे साथ निकालिएगा खुदा के कलाम में से दूसरी तवारीख उसका 20 बाब और उसकी पहली आयत से हवाला तलावत करेंगे। और कलाम खुदा में यूं लिखा है, इसके बाद ऐसा हुआ कि बनी मुआब और बनी अमून और उनके साथ बाज अमूनियों ने यहोशुवत से लड़ने के लिए चढ़ाई की। तब चंद लोगों ने आकर यहोशुवत को खबर दी कि दरिया के पार अराम की तरफ एक बड़ा अम्बोर तेरा मुकाबला करने को आ रहा है, और देख वो हसासून तिमर में है जो ऐन जती है। और यहोशुवत डर कर दिल से खुदावंद का तालिब हुआ और सारे यहूदा में रोज़ा की मुनादी करवाई। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुनने पर मसीह खुदावंद की बरकत हो। सो अजीजों, जैसा कि हमने पहले सुना कि हमारा जो आज का मजमून है रोज़ा और दुआ की ताकत है, कि रोज़ा रखने से किस कदर हमें कुव्वत मिलती है, ताकत मिलती है, और रोज़ा रखने के सबब से खुदा हमें फतहमंदी बख्शता है। वो जंग का मैदान हो, वो आपके घरेलू हालात क्यों ना हो, खुदा हमें फतह याबी बख्शता है। और हमने इस जगह पर पढ़ा है कि खुदा का बंदा यहोशुवत जो बादशाह है वो खुदा का खौफ रखने वाला है, खुदा से डरने वाला है। क्योंकि हम दूसरी तवारीख उसका 17वां बाब अगर पढ़ते हैं तो कलाम में लिखा है, खुदा ने कहा है कि यहोशुवत जो है खुदा उसके साथ था। यहोशुवत से खुदा मोहब्बत करता है, खुदा प्यार करता है, और इसके अंदर भी खुदा का खौफ है। देखिए समा कैसा है, फौजों ने चढ़ाई कर दी है, लोग उससे लड़ने के लिए आ रहे हैं, मगर यहोशुवत जो खुदा का बंदा है, बादशाह है, उसको चाहिए ये था कि सबसे पहले अपने सिपा सलार को आगाह करना, अपने लोगों को आगाह करना, अपने लोगों को बताना, भाई तैयारी शुरू कर दे, जंग का वक्त आ चुका है, जंग का समा आ चुका है। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया है। उसने क्या किया है? पहली बात वो खुदावंद का क्या हुआ है? तालिब हुआ है। और दूसरी बात उसने रोजा की मुनादी करवाई है। ना सिर्फ खुद रोजा रखा बल्कि रोजा की मुनादी कराई तमाम यहूदा में, बल्कि तमाम यहूदा के शहरों में कलाम में लिखा है, तमाम शहरों में जो है वो रोजा की मुनादी करवाई गई है। वो बादशाह है, उसको जंग की फिक्र हो गई, वो खौफजदा हुआ कि अब मैं क्या करूंगा, लेकिन वो किसी दूसरे की तरफ नजर नहीं करता है। यहां पर जो बड़ी मजेदार और खूबसूरत बात है कि यहोशुवत जो है और उसके तमाम जो लोग हैं, कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वो मदद मांगने के लिए निकले हैं। वो किसी इंसान से मदद मांगने के लिए नहीं निकले हैं, बल्कि वो खुदा की पाक जात से मदद मांगने के लिए निकले हैं। क्योंकि यहोशुवत जान चुका था कि जंगें जो है वो हौसले से या बर्चियों से, भालों से, तलवारों से नहीं जीती जा सकती, बल्कि रब्बुल फ़ाज गयूर खुदावन पाक खुदा के नाम से जीती जा सकती है। हालेलुया, खुदा के पाक नाम से जंगें जीती जाती हैं। इसलिए यहोशुवत को यह भेद समझ आ चुका था। इसलिए मेरे अजीजों, यहोशुवत यह जान चुका था कि जंग जो है वो रब्बुल फ़ाज के नाम से जीती जा सकती है। इसलिए उसने खुदा की हुजूरी में आ गया है, गिरयाजारी की है, रोजा रखा है, बल्कि अपने लोगों को भी रोजा की मुनादी करवाई है ताकि सब लोग रोजा रखें। और देखें खुदा के दिल की बात को वो जान चुका है। वो किस कदर खूबसूरत दुआ के साथ आगाज करता है। बड़ी खूबसूरत बात कहता है यहोशुवत, वो कहता है 7वीं आयत में, आए हमारे खुदा, क्या तू ही ने इस सरजमीन में बशिंदों को अपनी कौम इसराइल के आगे से निकाल कर उसे अपने दोस्त इब्राहिम की नस्ल के लिए हमेशा के लिए नहीं दिया। इससे ऊपर वो कहता है, क्या तो आसमान में तू ही खुदा नहीं? आज हमारी दुआएं फर्क है, आज हमारी दुआओं में बहुत डिफरेंस है। साड़ी दुआवां दा ना मुंह ना पैर ना सिर, हम पता नहीं किस किस्म की दुआएं करते हैं, फिर बाद में कहते हैं कि सुनी नहीं जाती हैं, जबकि खुदा कादर है सुनने के लिए। वो कहता मांग, दरवाजा खटखटा तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। लेकिन मेरे अजीजों, यहोशुवत की दुआ देखे कैसी खूबसूरत है। कहता क्या आसमान में तू ही खुदा नहीं? वो खुदा को उसकी खुदाई याद दिला रहा है और वो अपने कमजोर होने का इकरार करता है। वो अपने सारे हथियार खुदा की हुजूरी में डाल देता है और उसकी पूरी कौम, उसके पूरे लोग जो है वो खुदा से मदद मांगने के लिए आए हैं। सिर्फ यहोशुवत अकेला नहीं आया, वो चाहता तो अकेला भी रोजा रखकर रोता खुदा की हुजूरी में, मगर कलाम खुदा कहता है, खुदा के कलाम में लिखा है कि तमाम यहूदा
اپنے بیویوں، اپنے بچوں اور اپنے لڑکوں سمیت خدا کی حضوری میں آ کھڑا ہوا ہے۔ وہ سب خدا کی حضوری میں آئے ہیں، ان سب نے رونا شروع کر دیا، ان سب نے چلانا شروع کر دیا۔ ایک بندہ روئے تے فرق گل ہے، دو بندے روتے پھر بھی فرق گل ہے، لیکن جب سب کے سب مرد رونا شروع ہو جائے، ان کی عورتیں رونا شروع ہو جائیں، ان کے بچے رونا شروع ہو جائیں، تو خدا جو آسمان کا خدا ہے اس کا دل پگھل جائے گا۔ کلام میں لکھا ہے تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کرے اور اپنی بری راہوں سے پھرے تو میں آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کر دوں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا۔ سو میرے عزیزو، خدا دعاؤں کو سن کر، گریہزاری کو سن کر، روزوں کو دیکھ کر وہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، ان کے ملکوں کو بحال کر دیتا ہے۔ یہاں بھی ایسا ہی ہوا ہے، سب کے سب لوگ رو رہے ہیں، خدا کی حضوری میں چلا رہے ہیں، مدد مانگنے نکلے ہیں تو صرف یہوہ خدا سے۔ دیکھیے خدا نے بھی اسی وقت آنسر کیا ہے۔ خدا کا بندہ اس وقت وہاں پر موجود تھا، سارا یہودا لکھا اپنے بچوں اور بیویوں لڑکوں سمیت خدا کی حضوری میں کھڑا تھا۔ لکھا تب جماعت کے بیچ میں یزیل بن ذکریہ بن بنایا بن یعیل بن متنیہ ایک لاوی جو بنی آصف میں سے تھا، خداوند کی روح اس پر نازل ہوئی ہے، اور وہ خدا کی روح کی ہدایت سے کہتا ہے اور کہنے لگا ہے تمام یہودا اور یروشلم کے باشندوں، ارائے بادشاہ یہوشافط سب سنو، خداوند تم کو یوں فرماتا ہے کہ اس بڑے انبوہ سے نہ تو ڈرو اور نہ گھبراؤ، کیونکہ یہ جنگ تمہاری نہیں ہے بلکہ خدا کی جنگ ہے۔ جب ہم اپنے ہتھیار ڈال دیتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کا، اپنی خودی کا، اپنی ذات کا انکار کر دیتے ہیں، تو یاد رکھیے خدا کا روح القدس اتر آتا ہے، خدا کا پاک روح بولنا شروع کر دیتا ہے اور پھر ہم سے ہم کلام ہوتا اور ہمیں بتاتا ہے کہ اب یہ جنگ جو ہے وہ تمہاری نہیں ہے بلکہ جنگ خدا کی ہو گئی ہے۔ اگر آپ کے حالات برے ہیں، اگر آپ کی زندگی میں جنگ چل رہی ہے، آپ کی زندگی میں دنگے ہیں، فساد ہیں، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، تو آ جائیے خدا کے پاس، کہیے خدا کو کہ خدا میں کچھ بھی نہیں ہوں، آسمان میں تو ہی ایک خدا نہیں ہے، پھر میری حیثیت کیا ہے، میرا وجود کیا ہے؟ خدا میں تیرے سامنے کچھ بھی نہیں ہوں، میرے ہتھیار، میرا روپیہ، میرا پیسہ کچھ نہیں ہے۔ دعا میں جھک جائیے، روزہ کی حالت میں آ جائیے جس طرح یہوشافط بادشاہ اور اس کے لوگوں نے کیا، اور دیکھیں خدا کا کلام نازل ہوا کہ جنگ تمہاری نہیں بلکہ خدا کی ہے۔ پھر کرنا کیا پڑا ہے؟ روزہ بھی رکھ لیا، دعائیں بھی کرنا شروع کر دی، بلکہ خدا کا جو بندہ ہے، بادشاہ ہے، آج لوگ کیا کرتے ہیں؟ گھر پادری بلا لو، گھر میں بیٹھ کے دعا کریں، گھر میں پادری کو بلا لیں۔ لیکن خدا کے بندہ نے کیا کیا ہے؟ وہ خود خدا کے گھر میں گیا، نئے سیل کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا ہے اور خدا کو خدا کی خدائی یاد دلاتا ہے، اپنے کمزور ہونے کا اقرار کرتا ہے اور خدا کو جو ہے وہ واسطہ دیتا ہوا نظر آتا ہے، خدا کو انٹروڈیوس کرواتا ہوا نظر آتا ہے کہ دیکھ تیرے بندہ، تیرے دوست ابراہم کا بھی حوالہ وہاں پر یہوشافط نے دیا۔ سو میرے عزیزو، ہوا کیا ہے؟ خدا کے بندہ نے کہا کیا ہے جس پر خدا کی روح نازل ہوئی کہ تمہیں کچھ نہیں کرنا پڑے گا، اب بس چپ چاپ قطار باندھ کر کھڑے ہو جانا ہے اور جنگ نہیں کرنی ہے، ڈنڈے سوٹے نہیں چکنے، بلکہ کرنا کیا ہے؟ صرف خدا کی پرستش کرنی۔ جب آپ روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرتے، اس کی سچائی سے اس کی تمجید کرتے، اس کی حمد کرتے، تو پھر آپ کی زندگی میں کوئی بھی جنگ کیوں نہ ہو، حالات کی جنگ ہو، مشکل کی جنگ ہو، پریشانی کی جنگ ہو، غربت کی جنگ ہو، خداوند پاک خدا آپ کو فتح دلاتا ہے، کیونکہ کلام کہتا ہے کہ یہ جنگ تمہاری نہیں بلکہ میری جنگ ہے۔ پھر ہوا کیا؟ بنی امون اور بنی مواب جو ہیں وہ دونوں کوئی شیر کے لوگوں سے لڑ پڑے، ان کو پہلے مارا ہے، ان کو بالکل ختم کر دیا ہے، پھر آپس میں لڑنے لگے ہیں۔ جب خدا کے سامنے آپ کھڑے ہو جائیں گے جا کر، جب آپ خدا کی حضوری میں چلے جائیں گے اور اقرار کریں گے خدا میں کچھ بھی نہیں، تو یاد رکھیے میرے عزیزو، جو لوگ آپ کا سامنا کرنے آ رہے ہیں آپ اس سے نہیں ڈریں گے بلکہ آپ اس کے سامنے جا کر کھڑے ہو جائیں گے جس کا سامنا کوئی دنیا کی طاقت نہیں کر سکتی۔ ہاللیلویہ، کوئی طاقت اس کا سامنا نہیں کر سکتی۔ اور یہوشافط بادشاہ دنا آدمی تھا، سمجھدار تھا، وہ سیدھا خدا کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا ہے اور لوگ آپس سے لڑ مار گئے ہیں، اور انہوں نے کیا کی ہے؟ صرف پرستش کی ہے۔ پہلا کام کیا کیا ہے یہوشافط نے؟ وہ خدا کا طالب ہو گیا ہے، پھر اس نے روزہ کی منادی کرائی ہے، پھر اس کے بعد وہ خدا کی حضوری میں آ کر کھڑا ہو گیا ہے
اور اپنے پوری قوم کے ساتھ التجائے کی ہے، مناجات کی ہے، اور پھر دیکھے کہ لوگ آپس میں لڑ لڑ کے مر گئے ہیں، اور خدا کے لوگ روزہ کے سبب سے، دعا کے سبب سے انہوں نے فتح پائی ہے۔ آج آپ بھی فتح پا سکتے ہیں میرے عزیزوں، کیونکہ جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس میں خدا آپ کے قریب آتا، آپ خدا کے قریب آتے ہیں۔ اگرچہ آپ اپنے بدن میں اس وقت جو ہے کمزوری محسوس کرتے ہیں، بھوک محسوس کرتے ہیں، پیاس محسوس کرتے ہیں، لیکن جیسے جیسے آپ روزہ میں ٹھہرتے ہیں، دعا میں ٹھہرتے ہیں، روزہ کی صورت میں آپ اپنے بدن کو تو کمزور محسوس کر رہے ہوتے ہیں، آپ اپنے بدن کو بھوکے پیاسے محسوس کر رہے ہوتے ہیں، مگر روحانی طور پر آپ بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ آپ کا روحانی معیار جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہوتا ہے، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ یہ فرماتا ہے کہ جب تو روزہ رکھے گا تو تیری صحت کی ترقی ہوگی۔ یہ روزہ رکھنے کے سبب سے ہے۔ سو آج ہم نے سیکھا ہے کہ روزہ اور دعا کی طاقت کیا ہے۔ سو میرے عزیزوں، آئیے جو بہن بھائی اپنی مشکل میں ہے،